बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हमारे पास दो बड़ी अहम खबरें हैं, बल्कि तीन खबरों से मुतल्लिक हम आपको आगाह करने जा रहे हैं। एक खबर जो है वो सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक है और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं उनसे मुतल्लिक है। उनको अशोकाज नोटिस जारी किया गया था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से, और वहाँ पर उनके खिलाफ एक रेफरेंस दायर था। उस पे आज हम आपको कुछ चीज़ें बताने जा रहे हैं। वो आपको बताएंगे कि उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई हुई थी, क्या कार्रवाई हो रही है और उनका जवाब जो है वो क्या आया है। इसके साथ साथ सियासत में जो है वो हरफ आखिर कुछ नहीं होता। आज वक्त जो है वो किसी और का है तो कल किसी और का होगा। कल वक्त था इमरान खान साहब का, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, जो 2018 में जोक दर जोक उनकी पार्टी में लोग शामिल हुए और जो है वो इलेक्शन उन्होंने जीता। इलेक्शन जीत के वज़ीर आज़म बने और उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को उनकी जो वज़ारत उज़्मा है वहाँ से उनसे हटा दिया गया। उन्हें सज़ा हुई और वो नाअहल होकर उनके खिलाफ रेफरेंस दायर किए गए और नैब ने कार्रवाई की। नैब कोर्ट ने उन्हें सज़ा सुनाई और आज उसी नैब कोर्ट ने, जिस नैब कोर्ट ने उन्हें सज़ा सुनाई थी, जज मोहम्मद बशीर साहब ने उनकी जायदाद जो है उन्हें वापस करने का आज हुक्मनामा जारी कर दिया है। तो आज शायद जो वक्त है वो नवाज शरीफ का है और आज इमरान खान अंदर हैं, नवाज शरीफ बाहर हैं और आज उनकी जायदाद भी उन्हें वापस करने का हुक्म दे दिया गया है। और ये वो जायदाद है जो 2020 में, अक्टूबर 2020 में ज़ब्त की गई थी, चूँकि वो इश्तिहारी करार दिए गए थे और कोर्ट ने ये जायदाद जो है वो ज़ब्त करने के अहकामात जारी किए थे। एक तो ये खबर है और तीसरी खबर जो है वो तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक है कि तहरीक इंसाफ का जो इलेक्शन है वो कैसा होने जा रहा है और तहरीक इंसाफ कहाँ खड़ी होगी, क्योंकि नए सियासी इत्तेहाद बन रहे हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान जो है वो मिल चुकी है नून लीग के साथ। इसी तरह बाकी जमातें जो हैं अपनी अपनी एडजस्टमेंट कर रही हैं। तो तहरीक इंसाफ के वकला के अलावा कोई शख्स ऐसा नहीं है जो सामने हो और वो क्लेम करे कि हम इलेक्शन लड़ रहे हैं। दरख्वास्तें दायर हो रही हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, दरख्वास्तें दायर हो रही हैं सदर पाकिस्तान को, उन्होंने लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो वज़ीर-ए-आज़म से मांगी है। तो लेकिन कोई ऑन ग्राउंड जो है वो कोई चीज़ नज़र क्यों नहीं आ रही, इसके मुतल्लिक भी हम आपको आगाह करने जा रहे हैं। अब सबसे पहले हम चलते हैं सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट में आपके इल्म में है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से एक शो कॉज नोटिस जारी किया जाता है जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी को। और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के मुतल्लिक आपके इल्म में है कि ऑडियो लीक्स, उनकी जायदादें, उन पे मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात जो है उस पे जो है वो उनके खिलाफ एक रेफरेंस दायर हुआ था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। और फिर जस्टिस कादी फ़ाइज़ा साहब, चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ा साहब के ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उस केस को देखा और देखने के बाद जो है उन्हें एक नोटिस जारी किया गया था। शो काज नोटिस जो है वो जारी हुआ था और 27 अक्टूबर को ये शो काज नोटिस जारी हुआ था और 10 नवंबर तक उनसे जवाब तलब किया गया था। अब 27 अक्टूबर से लेके अब तक जस्टिस कादी फ़ाइज़ा साहब ने कादी फ़ाइज़ा साहब की तरफ से जो नोटिस, जो शो काज नोटिस जारी हुआ था उनकी ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से, उसका आज मज़ाहिर अली नकवी साहब ने जो है वो जवाब जमा करवाया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को। और उसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पर ही एतराज़ात उठा दिए हैं और उसे चैलेंज किया गया है। उसमें ये कहा गया है कि ये जो है वो बुनियादी हकूक़ के ख़िलाफ़ जो है वो ये काम हुआ है कि उन्हें शो काज़ नोटिस जारी किया गया है। उनका ये कहना है कि इससे पहले जब जस्टिस कादी फ़ाइज़ा साहब के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर हुआ था और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने शफ़ाफ़ ट्रायल जो है वो जज का हक़ करार दिया था।
تو جوڈیشل کونسل کا مجھے شو کاز نوٹس جاری کرنا بنیادی حقوق کے منافی ہے، یہ کہنا ہے جسٹس مظاہر النقوی صاحب کا۔ تو جواب جمع ہو گیا، لیکن جو الزامات ہیں وہ وہیں پر ہیں۔ جو ان کی آڈیو لیکس آئی تھیں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لائی کے ساتھ، جو ان کی مختلف آڈیو لیکس تھیں جس میں وہ کوئی بینچ بنانے سے متعلق، کوئی باقی معاملات سے متعلق جو ہے وہ چیزیں ڈسکس کر رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جائیدادوں کے حوالے سے جو ہے وہ تفصیلات جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں جمع کروائی گئی تھیں، اور ان پر اعتراضات کرتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ انہی ریفرنس پر، انہی شکایات پر جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل نے انہیں شو کاز نوٹس جاری کیا تھا، اور باقاعدہ اس کی جو ہے وہ ہیئرنگ ہوئی، اس میں کیس پٹ اپ کیا گیا، اس پہ بحث ہوئی، اور اس پہ جو ہے پھر انہوں نے ایک شو کاز نوٹس جاری کیا تھا۔ اب جسٹس مظاہر النقوی صاحب نے جسٹس قاضی فائزہ، جسٹس سردار طارق اور جسٹس نعیم اختر افوان پر اعتراض اٹھایا ہے۔ انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل سے ریفرنس اور شواہد کی نقول بھی مانگ لی ہیں کہ مجھے ان کی نقول فراہم کی جائیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس شو کاز نوٹس کے جواب کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ کیا کارروائی کرتی ہے، آگے فردر جو ہے وہ انہیں کوئی نوٹس جاری کیا جاتا ہے یا معاملہ کہیں اور ریفر ہوتا ہے۔ اس کا آئندہ چند دنوں میں جو ہے وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ دوسری جو خبر تھی وہ سابق وزیر اعظم نواز شریف سے متعلق تھی۔ میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے کے جاتا ہوں کہ جب 2018 کے الیکشن سے پہلے 2017 میں حکومت قائم تھی نواز شریف صاحب کی، 2016 میں 17 میں، تو اس وقت ان کے خلاف جو ہے وہ ایک جے آئی ٹی بنی تھی، اور پاناما لیکس کا جو ہے وہ معاملہ تھا، اور پاناما کیس میں جے آئی ٹی بنی۔ جے آئی ٹی نے اپنی جو ہے وہ رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کروائی، اور سپریم کورٹ میں اس وقت چیف جسٹس سابق ثاقب نثار صاحب تھے، اور انہوں نے نیب کو آرڈر کیا تھا کہ وہ ریفرنس دائر کریں، اور ریفرنس دائر کرنے کے بعد بھی سپریم کورٹ انوالو رہی اس وقت تک جب تک جو ہے وہ نواز شریف کو سزائیں نہیں ہوئیں۔ تو سزاؤں کے بعد جو ہے وہ پھر معاملہ آگے بڑھا، اور یہ ان سزاؤں سے پہلے سپریم کورٹ نے ایک نگران جج جسٹس اجاز الاحسن صاحب کو جو ہے وہ مقرر کیا، اور انہوں نے اپنی نگرانی میں ساری سماعت جو ہے وہ مانیٹر کرتے رہے، نیب کورٹ کی سماعت جو ہے کیا سماعت ہو رہی ہے، کیا کیس چل رہا ہے، تو اس کے بعد انہیں سزائیں ہوئیں۔ تو آج ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ نیب کورٹ کے جج محمد بشیر صاحب نے ان کی تمام جائیدادیں انہیں واپس کرنے کا حکم دے دیا، یعنی کہ نواز شریف کی تمام جائیدادیں ان کو واپس کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور اس میں ان کی لینڈ کروزرز گاڑیاں تھیں، باقی گاڑیاں تھیں، ان کی پراپرٹی تھی، ان کے بینک اکاؤنٹ سے، اور باقی کافی ساری چیزیں تھیں جو اکتوبر 2020 میں ضبط کر لی گئی تھیں۔ اکتوبر 2020 میں نیب کورٹ کے جج محمد بشیر صاحب نے یہ آرڈر جاری کیے تھے کہ چونکہ نواز شریف اشتہاری ہو چکے ہیں، اس لیے ان کی جائیدادیں ضبط کی جائیں، اور آج جج محمد بشیر صاحب نے جو ہے وہ آرڈر جاری کیا ہے کہ ان کی جائیدادیں انہیں واپس کر دی جائیں۔ تو یہ حالات ہیں کہ 21 اکتوبر کو نواز شریف صاحب واپس آئے، انہوں نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا، ان کی جو ہے وہ اپیلیں بحال ہوئیں، ان کو جو ہے وہ حفاظتی ضمانت ملی، اپیلیں بحال ہوئیں، اور اب جو ہے ان کی جائیدادیں بھی انہیں واپس کر دی گئی ہیں۔ تو یہ معاملات ہیں کہ ہواؤں کا رخ جو ہے وہ کس طرف جا رہا ہے، اور کس طرف جو ہے وہ چیزیں جا رہی ہیں۔ ساری جو کنگز پارٹی ہیں، چھوٹی چھوٹی پارٹیاں جو ہیں وہ ملتی جا رہی ہیں نون لیگ کے ساتھ، اور نون لیگ انہیں ملا کے جو ہے وہ کوئی مستقبل کا اپنا ایک پلان بنا رہی ہے۔ اسی پر جو ہے وہ پیپلز پارٹی بھی ناراض ہے، اسی پر جو ہے وہ باقی جماعتیں بھی ان سے ناراض ہو رہی ہیں، اور تحریک انصاف کا جو مستقبل ہے ناظرین، اس میں اگر ہم گراؤنڈ ریالٹی دیکھیں تو تحریک انصاف کہیں پہ نظر نہیں آ رہی۔ مختلف سروے سامنے آ رہے ہیں کہ 80% جو ہے وہ تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے، اور کوئی 70% بتا رہا ہے۔ تو یہ ساری سوشل میڈیا اور باقی میڈیا کی کہانیاں ہیں
جو گراؤنڈ پر چیزیں ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں جب فیلڈ میں جاتے ہیں، مختلف حلقوں میں جاتے ہیں، مختلف شخصیات سے ملتے ہیں، تو ہمیں گراؤنڈ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب اس وقت جیل میں ہیں، اور ان پر مختلف کیسز جو ہے ان کا ٹرائل ہو رہا ہے، ان کی جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں، اور تحریک انصاف کے پاس اس وقت تک اپنے کوئی کینڈیڈیٹ بھی ایسے نہیں ہیں جو تحریک انصاف کا ٹکٹ لے کے الیکشن لڑ سکیں۔ تو دیکھتے ہیں آگے 8 فروری کو جو ہے وہ الیکشن ہونے جا رہا ہے، تو کیا صورتحال سامنے آتی ہے۔ آپ کو لمحہ بلمحہ آگاہ رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔